بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم بائیس رجب المرجب اسلامی تاریخ کا ایک اہم دن ہے ہمارے ہاں یعنی اہل تشیعوں میں اس کی دو اہمیتیں ہیں ایک تو یہ کہ بائیس رجب کو دعوت ذلشیرہ منعقد ہوئی تھی یعنی اسلام کی پہلی دعوت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اپنی تبلیغ دین کا آغاز کیا تھا تو انہیں اللہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ آپ اپنے اقربہ سے اپنے رشتہ داروں سے اپنے خاندان والوں سے تبلیغ دین کا آغاز کریں انظر عشیر تقل اکربینہ اس کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے علی علیہ السلام کو جس جس جن کی عمر اس وقت صرف دس سال تھی فرمایا کہ ایک آدمی کے کھانے کا بندوبست کرو یعنی ایک بکری کی ران آ, سجی کرو آ, بھونو اس کو ایک پیالہ دودھ اور ایک روٹی وہ جو عرب میں بڑی روٹی ہوتی ہے وہ تیار کرو ایک آدمی کے کھانے کا بندوبست کرو اور خاندان بنی ہاشم کے چالیس لوگوں کو دعوت دی چالیس لوگوں کو بلا کے لے کر آئے چالیس لوگوں نے وہ کھانا کھایا سب سیر ہو گئے سب کا پیٹ بھر گیا وہ کھانا اپنی جگہ پر موجود رہا یہ دعوت ذل الشیرہ ہے اور اس کے بعد رسول خدا نے اپنی رسالت اور نبوت کا اعلان کیا اور پھر لوگوں کو دعوت دی توحید کی طرف لوگوں کو دعوت دی اپنی نبوت کی طرف اور علی علیہ السلام کی ولایت اور وسایت اور خلافت کی بھی کبھی اس موقع پر اعلان ہوا تھا یہ دعوت ذلشیرہ کہلاتی ہے اس موقع پر تو کسی نے آپ کی حمایت نہیں کی تائید نہیں کی سوائے علی علیہ السلام کے یہ دعوت تین دن تک چلی ہے بائیس رجب تئیس رجب اور چوبیس رجب کو یہی وجہ ہے کہ ہمارے ہاں بھی بائیس رجب تئیس رجب چوبیس رجب کو نیاز کی جاتی ہے شیوں کے گھروں کے میں نیاز ہو رہی ہوتی ہے تو اس کی ایک وجہ تو یہ دعوت ذو الاشیرہ ہے کہ اسلام کی دعوت تھی دوسری اس کے حوالے سے جو روایت ہمارے ہاں مشہور ہے وہ یہ کہ یہ امام جعفر صادق علیہ السلام کی نیاز ہے کہ امام جعفر مختلف روایت ملتی ہے کہ امام جعفر صادق علیہ السلام کے پاس کوئی آیا تھا کہ جی میری اولاد نہیں ہو رہی ہے میری مجھے میں کیا کروں تو امام جعفر صادق علیہ السلام نے کہا کہ تم منت مان لو کہ اگر میری اولاد ہو گئی تو میں نیاز کروں گا تو اللہ تعالیٰ نے ایک سال کے اندر اندر اگلے باعث رجب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے ان کو اولاد کی نعمت سے نوازا اسی طرح ایک مومن آیا تھا اس نے کہا تھا کہ جی میری سات بیٹیاں ہیں ان کی شادی نہیں ہو رہی ہے تو آپ میرے لیے دعا کریں تو امام, امام نے فرمایا تھا کہ تم منت مان لو تو اگلے سال بائیس رجب سے پہلے سات کی سات بیٹیوں کی شادی ہوگی ایک خاتون نے جو بیوہ خاتون تھی اس نے کہا کہ میرے پاس رہائش کے لیے مکان نہیں ہے تو امام نے کہا کہ تم منت مان لو تو اس خاتون نے منت مانی اور اگلے سال بائیس رجب سے پہلے اس کا مکان تعمیر ہو گیا تو اس طرح مختلف روایت بائیس رجب کے حوالے سے ملتی ہیں جس میں ہم نیاز کی جاتی ہے نظر کی جاتی ہے جسے عرف عام میں کونڈے کہا جاتا ہے لیکن اس کے جواب میں بعض ناسبیوں کی طرف سے یہ یہ کونڈے کی نیاز صرف شیعوں میں نہیں ہے اہل سنت میں بھی یہ بڑی معروف ہے اور اہل سنت کی متعدد کتابوں کے اندر اس کنڈوں کی نیاز کا ذکر موجود ہے وہ میں اپنے ایک وائس نوٹ کے ساتھ وہ پہلے آلریڈی آپ لوگوں کی خدمت میں پیش کر چکا ہوں کہ اہل سنت جو کہ بریلوی مسلک سے عموماً تعلق رکھتے ہیں وہ سب ان کے ہاں کنڈوں کی نیاز منائی جاتی ہے کی جاتی ہے اور وہ اسی طریقے سے امام جعفر صادق علیہ السلام کی نیاز کے طور پر وہ مانتے اور جانتے ہیں ان کو مگر آج کل کچھ عرصے سے پچھلے بیس پچیس تیس سالوں سے جب سے یہ وہابی لابی جو ہے نا بہت ایکٹیو ہوئی ہے یعنی وہابی لابی سے میری مراد ہوتی ہے ناسبی خارجی دیوبندی سلفی کادیانی پرویزی یہ سب وہابی لابی کا حصہ ہے یہ لوگ بہت ایکٹیو ہو گئے اور انہوں نے ایک پروپگنڈا شروع کیا ہوا ہے کہ جی یہ بائیس رجب کی جو نیاز ہے یہ دراصل امیر شام کے مرنے کی خوشی میں کی جاتی ہے امیر شام یعنی یزید کے باپ کے مرنے کی خوشی میں کی جاتی ہے کہ وہ بائیس رجب کو مرا تھا تو اس لیے یہ شیعہ لوگ جو ہے نا وہ اس خوشی میں یہ نیاز کر رہے ہوتے ہیں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اہل سنت کی مستند کتابوں میں مستند تاریخوں میں امیر شام کی معاوی آ... معاویہ ابن ابو سفیان کی یزید کے باپ کے مرنے کی تاریخ کیا بیان کی گئی ہے کیا واقعی بائیس رجب امیر شام کے مرنے کی تاریخ ہے یا نہیں ہے سب سے پہلے تاریخ تبری میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں جو اہل سنت کے ہاں بڑی مستند مانی جاتی ہے تاریخ تبری کی جلد نمبر دو صفحہ نمبر سات سو چھانوے پر لکھا ہوا ہے کہ معاویہ ابن ابی سفیان کی وفات پر سب کا اتفاق ہے کہ رجب ساٹھ ہجری میں یہ واقعہ ہوا رجب ساٹھ ہجری میں معاویہ ابن ابو سفیان مرا ہے اس میں اختلاف ہے کہ رجب کی پہلی تھی یا پندروی یا بائیسویں تھی اور پنشمبے کا دن تھا یعنی تاریخ میں اختلاف ہے رجب کے مہینے پر تو اتفاق ہے لیکن تاریخ میں اختلاف ہے کہ پہلی رجب تھی پندرہ رجب تھی یا بائیس رجب تھی جب اس بات پر اختلاف ہے کہ اس کے مرنے کی تاریخ کیا ہے تو پھر بائیس رجب ہی کیوں منائی جا رہی ہے بائیس رجب کو ہی کیوں منانا ہے یعنی ہماری خوشی کے دنوں میں موت کیوں آ جاتی ہے غدیر کا موقع آتا ہے تو فلانا مر گیا فلانی خوشی موبائل کا آتا ہے تو فلانا مر گیا اب کنڈوں کی نیاز آتی ہے تو جی فلانا مر گیا ہمیں نہیں سمجھ آتی کہ ہماری خوشیوں پر انہیں موت کیوں آنے لگتی ہے دوسری جو میں کتاب آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں وہ تاریخ یاکوبی ہے تاریخ یاکوبی جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ اسلام کے اوپر لکھی جانے والی سب سے پہلی یا بعض کے مطابق دوسری تاریخ ہے بعض کہتے ہیں کہ انصاب الاشراف جو ہے علامہ بلازری کی وہ پہلی ہے اور یہ تاریخ یعقوبی جو ہے یہ دوسری ہے علامہ یعقوبی جلد نمبر دو صفحہ نمبر تین سو ترانوے کے اوپر لکھتے ہیں کہ اور حضرت معاویہ ترش رو ابری ہوئی آنکھوں والے گھنی داڑھی والے چوڑے سینے والے بڑے سرین والے اور چھوٹی پنڈلیوں اور رانوں والے تھے آپ کی حکومت نو سال آٹھ ماہ رہی اور یقم رجب کو آپ نے وفات پائی یقم رجب کو آپ نے وفات پائی یقم رجب کو آپ نے وفات پائی اور بیان کیا جاتا ہے کہ آپ نے پندرہ رجب ساٹھ ہجری کو وفات پائی یعنی پندرہ رجب کو وفات پائی ہے یا یکم رجب کو وفات پائیے یہ جو سب سے مستند تاریخ ہے سنت کی اس نے بائیس رجب کا ذکر بھی نہیں کیا کہیں پر مزید لکھا ہے کہ آپ کی عمر ستتر سال تھی اور اسی سال بھی بیان کی جاتی ہے آپ کمزور ہو چکے تھے اور آپ کے اگلے دانت گر چکے تھے یعنی اب تاریخ یاکوبی لکھ رہا ہے کہ یا تو یکم رجب ہے یا پندرہ رجب ہے بائیس رجب کا تو اس نے ذکر بھی نہیں کیا تیسری کتاب جو میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں وہ تاریخ خلفہ ہے علامہ ابو بکر جلال علامہ جلال الدین ابو بکر سیوتی کی لکھی ہوئی ہے انہوں نے خلفہ کی تاریخ لکھی ہے اور انہوں نے جو ہے وہ جو بارہ خلیفے لکھے ہیں اس میں پانچواں امیر معاویہ کو اور چھٹا یزید کو لکھا ہے تو پانچویں خلیفہ امیر معاویہ کے بارے میں صفحہ نمبر دو سو کے اوپر لکھتے ہیں کہ امیر معاویہ کی رحلت امیر معاویہ نے ماہ رجب ساٹھ ہجری میں وفات پائی باب جابیہ باب صغیر کے درمیان آپ کو دفن کیا گیا یعنی ماہ رجب ساٹھ ہجری میں انہوں نے تاریخ سرے سے لکھی ہی نہیں ہے کہ یکم رجب ہے یا پندرہ رجب یہ لکھا ہی نہیں ہے صرف ماہ رجب لکھا ہے تو پھر بائیس رجب کیوں کہا جائے بھائی زد میں آکے کے بات کرنے والی اب سب سے اہم تاریخ جس کو یہ ناسبی ٹولا یہ وہابی ٹولا یہ وہابی لوبی جس کو بہت زیادہ اہمیت دیتی ہے وہ ہے البدایہ والنہایہ یعنی تاریخ ابن کثیر جو علامہ اماد الدین ابن کثیر کی لکھی ہوئی ہے جس کی جلد نمبر ہشتم میں آٹھویں جلد میں صفحہ نمبر ایک سو اکانوے کے اوپر یزید ابن معاویہ اور اس کے دور کے واقعات اس عنوان کے زیر لکھا ہوا ہے کہ رجب ساٹھ ہجری میں اس کے باپ کی وفات کے بعد اس کی بیت خلافت ہوئی اور اس کی پیدائش چھبیس ہجری میں ہوئی یعنی یزید کے باپ کی وفات کب ہوئی ہے رجب ساٹھ ہجری میں اس نے بھی تاریخ نہیں لکھی ہے کہ یکم رجب ہے یا پندرہ رجب ہے یا بائیس رجب ہے یا ستائیس رجب ہے کوئی تاریخ نہیں لکھی تو جب کوئی تاریخ معین نہیں ہے تو پھر اب یہ ناسمی ٹولہ اب یہ وہابی لوبی کیوں بائیس رجب کے اوپر زور دے رہے ہیں کیوں بائیس رجب کے اوپر ضد کر رہے ہیں یعنی اس سے صاف پتہ چلتا ہے کہ محض شیعوں کی مخالفت میں ایسا کیا جا رہا ہے ورنہ تاریخ ابن کثیر میں کوئی تاریخ نہیں دے رکھی اس کے وفات کی تاریخ یعقوبی نے یکم رجب یا پندرہ رجب دے رکھی ہے تاریخ تبری کی بھی روایت یہی ہے کہ یکم رجب یا پندرہ رجب کی ہوئی ہے اور تاریخ خلفہ جو ہے اس میں بھی کوئی تاریخ نہیں دے رکھی ہے اب یہ مستند تواریخ تھیں اہل سنت کی جس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ رجب کے مہینے میں تو یزید کا باپ مرا ہے لیکن تاریخ کے بارے میں کسی کو کنفرم نہیں ہے کسی نے یکم رجب کہا ہے کسی نے پندرہ رجب کہا ہے اور اب انہوں نے آ کر اس دور میں بائیس رجب اس کو فٹ کر دیا ہے جو بالکل بغض اور آنات کے اوپر مبنی ہے جس کی کوئی حقیقت نہیں ہے لہٰذا آپ سب لوگوں کو اس کو دیکھ لینا چاہیے عدل اور انصاف کے ساتھ کہ یہ بائیس رجب یزید ابن معاویہ ابن ابو سفیان کی تاریخ وفات نہیں ہے یعنی یزید کے باپ کی تاریخ وفات جو ہے وہ یا تو یکم رجب ہے یا پندرہ رجب ہے زیادہ تر روایت ہمیں اسی حوالے سے ملتی ہیں بائیس رجب کے حوالے سے جو بھی بات کر رہا ہے وہ بالکل غلط بات کر رہا ہے وہ جھوٹ بول رہا ہے اور محض شیعوں کی مخالفت میں آ کر یہ بات کی جا رہی ہے